السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفا وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم ناظرین اکرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ احزاب سورہ نمبر 33 میں آیت نمبر 31 سے آیت نمبر 52 تک 22 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن یقنت منکن للہ ورسولہ وتعمل صالحا نؤتہ اجرہا مرتین وآتدنا لہا رزقا کریما. اور تم میں سے جو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے اور نیک عمل کرے تو ہم اسے اس کا اجر ڈبل دیں گے اور اس کے لیے ہم نے اچھا رزق تیار کر رکھا ہے. یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخزان بالقول فیطمع الذی فی قلبہ مرض وقلن قولا معروفا. اے نبی کی بیویوں، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، اور اگر تم متقی پرہیزگار ہو تو نرم لہجے میں بات نہ کرو، کیونکہ جس کے دل میں روگ ہے تو وہ برا خیال کرنے لگے گا. اور درست بات کہو، بھلی بات کہو. وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واطعن اللہ ورسولہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اور اپنے گھروں میں قرار سے رہو، قدیم جاہلیت کے زمانے کی طرح اپنے بناؤ سنگار کا اظہار نہ کرو، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. اے اہل بیت، بس اللہ تو چاہتا ہے کہ تم سے ناپاکی دور کر دے اور تمہیں بالکل پاک و صاف کر دے. واذکرن ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ ان اللہ کان لطیفا خبیرا. اور تمہارے گھروں میں جو اللہ کی آیتیں اور سنت کی باتیں پڑھی جاتی ہے تو وہ یاد کرو، یقیناً اللہ نہایت باریک بین، بہت باخبر ہے. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لهم مغفرۃ واجرا عظیما. بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، مومن مرد اور مومنہ عورتیں، فرما بردار مرد اور فرما بردار عورتیں، سچے مرد اور سچی عورتیں، صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں، عاجزی کرنے والے مرد اور عاجزی کرنے والی عورتیں، صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں، روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور حفاظت کرنے والی عورتیں، اور اللہ تعالیٰ کا بکثرت ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں. ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے مغفرت اور بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اور کسی مومن مرد اور کسی مومنہ عورت کو یہ حق نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے کا فیصلہ کر دیں تو ان کے لیے اپنے معاملے میں ان کا کوئی اختیار باقی رہے، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے تو وہ یقیناً کھلم کھلا گمراہ ہو گیا. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ وَاتَّقِ اللَّهَ وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ وَتَخْشَى النَّاسَ وَاللَّهُ أَحَقُّ أَنْ تَخْشَاهُ فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِنْهَا وَطَرًا زَوَّجْنَاكَهَا لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ إِذَا قَضَوْا مِنْهُنَّ وَطَرًا وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا. اور آپ اس شخص سے جس پر اللہ نے انعام کیا اور آپ نے بھی انعام کیا تھا، کہہ رہے تھے کہ تم اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھو اور اللہ سے ڈرو، اور اپنے دل میں وہ بات چھپاتے تھے جسے اللہ ظاہر کرنا چاہتا تھا، اور آپ لوگوں سے ڈرتے تھے حالانکہ اللہ زیادہ حقدار ہے کہ آپ اس سے ڈریں. پھر زید نے اس سے اپنی حاجت پوری کر لی تو ہم نے اس کا نکاح آپ سے کر دیا، تاکہ مومنوں کے لیے اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں سے نکاح میں کوئی حرج نہ رہے جب وہ ان سے اپنی حاجت پوری کر لیں، اور اللہ کا حکم تو پورا ہو کر ہی رہتا ہے. ما کان علی النبی من حرج فیما فرض اللہ له سنۃ اللہ فی الذین خلوا من قبل وکان امر اللہ قدرا مقدورا. اور نبی کے لیے اس بات میں کوئی حرج نہیں جو اللہ نے اس کے لیے مقرر کر دی ان لوگوں میں جو بھی پہلے گزر چکے ہیں، اللہ کا یہی طریقہ رہا ہے، اور اللہ کا حکم ایک طے شدہ فیصلہ ہوتا ہے. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله وكفى بالله حسيبا. وہ انبیاء جو اللہ کے پیغام پہنچاتے تھے اور اس سے ڈرتے تھے، اور وہ اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے تھے، اور اللہ حساب لینے والا کافی ہے.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، لیکن وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو تم اللہ کو کثرت سے یاد کرو. وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور تم صبح شام اسی کی تسبیح کرو. هو الذی یصلی علیکم وملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور وکان بالمؤمنین رحیما، وہی ہے جو تم پر رحمت بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے بھی رحمت کی دعا کرتے ہیں تاکہ وہ تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف نکال لائے، اور اللہ مومنوں پر بہت رحم کرنے والا ہے. تحیتہم یوم یلقونہ سلام واعد لہم اجرا کریما، جس دن وہ ان سے ملیں گے تو ان کی دعا ہوگی سلام، اور اللہ نے ان کے لیے عمدہ و پاکیزہ اجر و ثواب تیار کیا ہے. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، اے نبی بلا شبہ ہم نے آپ کو گواہی دینے والا، بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے. و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، اور اللہ کے حکم سے اس کی طرف دعوت دینے والا اور روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے. وبشر المؤمنین بان لہم من اللہ فضلا کبیرا، اور مومنوں کو اس بات کی بشارت دے دیجئے کہ بے شک ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے. ولا تطع الكافرین والمنافقین ودع اذاهم وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا، اور کافروں اور منافقوں کی اطاعت نہ کیجئے اور ان کی ایذا رسانی نظر انداز کیجئے، اور اللہ پر بھروسہ کیجئے، اور اللہ کارساز کافی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لکم علیہن من عدۃ تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جمیلا، اے ایمان والو جب تم مومنہ عورتوں سے نکاح کرو پھر انہیں چھونے سے پہلے ان کو طلاق دے دو تو تمہاری طرف سے ان پر کوئی عدت نہیں کہ تم اس عدت کو شمار کرو، پس تم انہیں کوئی فائدہ دو اور اچھے طریقے سے رخصت کرو. یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن وما ملکت یمینک مما عفا اللہ علیک وبنات عمک وبنات عماتک وبنات خالک وبنات خالاتک اللاتی ہاجرن معک وامرأة مؤمنة ان وهبت نفسها للنبی ان اراد النبی ان یستنکحها خالصة لک من دون المؤمنین قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم وما ملکت ایمانہم لکی لا یکون علیک حرج وکان اللہ غفور رحیما، اے نبی بے شک ہم نے آپ کے لیے آپ کی وہ بیویاں حلال کر دی ہیں جن کے مہر آپ نے ادا کر دیے، اور وہ کنیزیں بھی آپ کے دائیں ہاتھ جن کے مالک ہیں، ان کنیزوں میں سے جو اللہ نے آپ کو غنیمت میں دیں، اور آپ کے چچا کی بیٹیاں اور آپ کی پھوپھیوں کی بیٹیاں اور آپ کے ماموؤں کی بیٹیاں اور آپ کے خالاؤں کی بیٹیاں بھی جنہوں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی، اور مومنہ عورت بھی اگر وہ اپنے آپ کو نبی کے لیے ہبہ یعنی وقف کر دے، اگر نبی چاہے تو اس سے نکاح کر لے. یہ اجازت مومنوں کے علاوہ خاص آپ کے لیے ہے. ہم یقیناً جانتے ہیں کہ جو کچھ ہم نے ان مومنوں پر ان کی بیویوں اور لونڈیوں کے بارے میں فرض کیا ہے تاکہ آپ پر کوئی حرج نہ رہے، اور اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. ترجی من تشاء منہن وتؤوی الیک من تشاء ومن ابتغیت ممن عزلت فلا جناح علیک ذلک ادنا ان تقر اعینہن ولا یحزن ویرضین بما آتیتہن کلہن واللہ یعلم ما فی قلوبکم وکان اللہ علیما حلیما. آپ اپنی بیویوں میں سے جسے چاہیں مؤخر کر دیں یعنی چھوڑ دیں، اور جسے چاہیں اپنے پاس جگہ دیں، اور جنہیں آپ نے الگ کر دیا ہے ان میں سے جسے بھی آپ اپنے پاس رکھنا چاہیں تو بھی آپ کے اوپر کوئی گناہ نہیں. یہ اختیار اس بات کے زیادہ قریب ہے کہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غمگین نہ ہوں، اور جو کچھ بھی آپ انہیں دیں وہ سب ان پر راضی ہوں، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے، اور اللہ خوب جاننے والا نہایت بردبار ہے. لا يحل لك النساء من بعد ولا ان تبدل بهن من ازواج ولو اعجبك حسنهن الا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا، اور ان کے بعد آپ کے لیے اور عورتیں حلال نہیں، اور نہ یہ جائز ہے کہ آپ ان موجودہ بیویوں کی جگہ اور بیویاں بدل لیں گرچہ ان کا حسن آپ کو اچھا لگے، سوائے ان لونڈیوں کے جن کا مالک آپ کا دایاں ہاتھ بنا ہے،
اور اللہ ہر چیز پر خوب نگہبان ہے۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ احزاب سورہ نمبر 33 میں آیت نمبر 31 سے آیت نمبر 52 تک 22 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ 22واں پارہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا تذکرہ ہے کہ وہ جو نیک عمل کرتی ہیں ان کا اجر زیادہ ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا، اے نبی کی بیویوں، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو۔ اس کے بعد یہ کہا گیا، بات کرنے میں نرم لہجہ اختیار مت کرو، اس طریقے سے کہ جن کے دل میں روگ ہے وہ خواہش کر بیٹھے گا۔ پھر اسی طریقے سے یہ کہا گیا، اچھے طریقے سے بات کرو، درست بات کرو۔ اس کے بعد یہ کہا گیا، اپنے گھروں میں بیٹھی رہو، زمانے جاہلیت کی عورتوں کی طرح زیب و زینت کا اظہار نہ کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اللہ تعالیٰ کے انعاموں کو یاد کرو۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 35 کے اندر لگ بھگ 10 خوبیوں کا تذکرہ ہے کہ ایمان والوں کے اندر کون کون سی خوبیاں پائی جاتی ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اللہ اور اس کے رسول نے کسی معاملے کا فیصلہ کر دیا تو اب کسی مومن کے لیے، پھر اسی طرح کسی مومنہ عورت کے لیے کوئی اختیار نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے حضرت زید کے بارے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ جب انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو اللہ تعالیٰ نے زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کرا دی۔ تو منہ بولے بیٹے کی بیوی جس کو طلاق دے دیا گیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی ہو گئی۔ تو وہ رسم جو تھی، منہ بولے بیٹے کی بیوی سے شادی نہیں کر سکتے، تو اللہ تعالیٰ نے اس رسم کو توڑ دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نکاح آسمان پر ہوا ہے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، وہ تو اللہ کے رسول ہیں اور نبیوں کے لیے مہر ہیں، آخری نبی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے گواہی دینے والا، خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا اور روشن چراغ بنا کر کے بھیجا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کن عورتوں کو حلال کیا، جیسے چچا کی لڑکی ہے، پھوپھی کی لڑکی ہے، خالہ کی لڑکی ہے، ماموں کی لڑکی ہے، اور جس کو مہر دیتے ہیں وہ عورتیں حلال ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک عورت کا تذکرہ اور ہے کہ وہ عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جائے اور اپنے آپ کو وقف کر دے تو بغیر مہر کے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ مومنوں کے لیے جائز نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 4 سے زیادہ شادی کرنے کا اختیار ہے، اجازت ہے۔ مومن کے لیے اجازت صرف 4 تک کی ہے، لیکن انصاف کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اور نئی عورتوں سے شادی نہیں کی، مومنوں کی جو مائیں تھیں ان کی دلوں کی تسلی کے لیے ایسا کیا گیا کہ پھر دوبارہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور عورتوں سے نکاح نہیں کیا۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں۔ اصل میں پچھلی نشست میں جو اپنا 21واں پارہ ختم ہوا تھا اور 22واں پارہ آج کی نشست شروع ہو رہا ہے، پچھلی نشست میں 2-3 آیتیں گزری ہے، آیت نمبر 28 سے آیت نمبر 34 تک۔ پچھلی نشست میں 3 آیتیں گزری تھیں، 28, 29, 30، تو وہ 3 آیتوں کو لے لیجئے۔ اور آج کے درس میں تو آیت نمبر 34 تک، تو 28 سے 34 تک 7 آیتوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا تذکرہ ہے۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب مسلمانوں کے حالات اچھے ہو گئے، مال غنیمت ان کو زیادہ ہاتھ لگنے لگا، تو مسلمانوں کی عورتیں اچھے طریقے سے رہنے لگی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے دیکھا کہ یہ عورتیں اچھے طریقے سے ہیں، نان و نفقہ ان کا زیادہ ہے، خرچ بھی ان کا بڑھ گیا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان لوگوں نے نان و نفقہ کے لیے کہا کہ آپ ہم لوگوں کا بھی نان و نفقہ زیادہ کیجئے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جن کا مرتبہ اونچا ہے انہیں سادگی کے ساتھ رہنا چاہیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو مال تو تھا نہیں کہ آپ ان لوگوں کو زیادہ دیں۔ اسی سلسلے میں یہ چند آیتیں اتری ہے کہ تم لوگوں کو دنیاوی زندگی چاہیے یا پھر اللہ چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہیے، آخرت کا دن چاہیے۔ اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہماری خواتین کے لیے نمونہ ہیں، سادگی کی زندگی گزاری جائے۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے سادگی اب ختم ہو گئی، آدمی قرض میں ڈوبا ہوا ہے، قرض لالا کے اپنی ضرورتیں پوری کر رہا ہے لیکن پھر بھی اپنی ضرورتیں پوری نہیں کر پا رہا۔ خواتین اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کی سادگی کو پڑھ لے تو ان کی زندگی میں سادگی آ جائے، سکون آ جائے، شانتی آ جائے۔ اس سے یہ بھی پتہ چلا جو لوگ دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، اس طریقے سے علماء ہیں، تو علماء کی بیویوں کو بھی خاص طور پہ سادگی کے ساتھ رہنا چاہیے، زیادہ نان و نفقے کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے، ہائی فائی رہنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے اتنے اونچے مرتبے پر ہونے کے بعد سادگی کے ساتھ زندگی گزاری ہے تو یہ مطالبہ ہے تمام عورتوں سے کہ وہ سادگی کے ساتھ زندگی گزارے، اسی میں ان کے لیے فائدہ ہے، دنیا میں بھی نام ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے۔ میں اپنی تمام بہنوں سے، پھر اسی طریقے سے مسلمانوں کی تمام عورتوں سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اپنی زندگی میں سادگی لائیں،
آپ کے گھر میں سکون اور شانتی آ جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کی زندگی کے واقعات کو پڑھیں، بڑا فائدہ ہوگا۔ اب آئیے ایک حدیث میں غور کرتے ہیں۔ صحیح بخاری کتاب التفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4785 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، انی ذاکر لکی امرن فلا علیکی اللہ تستعجلی حتی تستعمیری ابوائی۔ میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس سلسلے میں جلد بازی نہ کیجئے، اپنے والدین سے بھی مشورہ کر لیجئے۔ تو کیا چیز کے بارے میں؟ یعنی یہ آیتیں جب اتری کہ آپ لوگوں کو دنیا چاہیے یا پھر اللہ چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہیے اور آخری دن چاہیے، تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ففی ائی حاضہ استعمر ابویہ فعنی ارید اللہ و رسول و دار الآخرہ۔ میں کس معاملے میں اپنے ماں باپ سے مشورہ کروں؟ میں اللہ کو چاہتی ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتی ہوں اور آخرت کے دن کو چاہتی ہوں۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے۔ جس وقت یہ آیت اتری، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 9 بیویاں تھیں، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صفیہ بنت حوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جویریہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو 9 بیویاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھیں، تمام بیویوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار کیا۔ اب آئیے 22واں پارہ جو شروع ہو رہا ہے، سب ملا کر دیکھیں تو لگ بھگ 8 چیزوں کا تذکرہ ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ تقویٰ کی زندگی اختیار کرو۔ تمام خواتین کے لیے یہی پیغام ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتی رہیں۔ پھر اسی طرح یہ کہا جا رہا ہے، بات کرنے میں اتنی نرمی نہ ہو کہ دوسرے جس کے دل میں روگ ہے وہ خواہش کرنے لگے۔ پھر اسی طرح کہا گیا، وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا، درست بات کہو۔ پھر کہا، اپنے گھروں میں بیٹھی رہو، ادھر ادھر نہیں گھومنا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کچھ خواتین فالتو میں ادھر ادھر گھوم رہی ہیں۔ جی، یہ پیغام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو تو ہے، لیکن سب کے لیے پیغام ہے، سب خواتین کے لیے ہے۔ پھر اسی طرح کہا، زمانے جاہلیت کے عورتوں کی طرح اپنی زیب و زینت کی نمائش نہ کرو۔ زیب و زینت کی نمائش کچھ خواتین باہر جا کے کرتی ہیں، دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے۔ بھائی، زیب و زینت گھر کے اندر کرنا ہے، اپنے شوہر کے لیے کرنا ہے۔ پھر اسی طرح کہا، نماز قائم کرو، کچھ خواتین نماز بھی نہیں پڑھتی۔ پھر اسی طرح کہا گیا کہ زکوٰۃ ادا کرو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اور اللہ تعالیٰ اے اہل بیت تم سے گندگی کو دور کرنا چاہتا ہے۔ اس سے یہ پتہ چلا جو آیت نمبر 22 میں ہے، اہل بیت کا لفظ آیا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں بھی اہل بیت میں سے ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 35 ہے، مسند احمد جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 305 پر ایک حدیث آئی ہے، حدیث نمبر 26575۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ما لنا لا نذکر فی القرآن کما یذکر الرجال۔ ہم عورتوں کا قرآن میں کہیں ذکر نہیں ہے جیسا کہ مردوں کا ذکر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات آخر تک، اور اس کے اندر 10 چیزوں کا ذکر ہے، مسلمان مرد، پھر اسی طرح ایمان والے مرد، مسلمان مرد، مسلمان عورتیں، ایمان کا تذکرہ ہے، اسلام کا تذکرہ ہے، ایمان کا تذکرہ ہے، فرما برداری ہے، سچے لوگ ہیں، پھر اسی طرح صبر کرنے والے، خشوع خضوع اختیار کرنے والے، چاہے مرد ہو یا عورت، پھر اسی طرح صدقہ و خیرات کرنے والے مرد ہو یا عورت، روزہ رکھنے والے مرد ہو یا عورت، پھر اسی طرح والحافظین فروجہم والحافظات، کہ اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور حفاظت کرنے والی عورتیں۔ پھر آگے کہا، والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اللہ کو بہت زیادہ یاد کرنے والے مرد، والذاکرات اور یاد کرنے والی عورتیں۔ اللہ نے ہر ایک کے لیے مغفرت کا اور بڑے اجر کا وعدہ کر رکھا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 36 میں ہے، اللہ اس کے رسول کسی معاملے میں فیصلہ کر دیں، کسی کو کوئی اختیار نہیں کہ اس معاملے کو رد کر دے۔ آیت نمبر 37 پر غور کیجئے کہ منہ بولے بیٹے یعنی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنی بیوی زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دے دیا، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرا دی، اور یہ شادی آسمان پر ہوئی ہے۔ آیت نمبر 37 میں ہے، پورے قرآن مجید میں ایک ہی صحابی کا نام آیا ہے اور وہ زید ہیں، فلما قضا زید منہا، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 37، کہ جب زید نے اپنی ضرورت پوری کر لی تو اللہ تعالیٰ نے شادی کرا دی۔ وہ پرانے زمانے سے جو چلا آ رہا تھا اس رسم کو اللہ تعالیٰ نے توڑوا دیا۔ زوجنا کہا لکی لا یکون علی المؤمنین حرج فی ازواج ادیائہم اذا قضوا منہن وطرا وکان امر اللہ مفعولا۔ اس کے بعد آیت نمبر 40 پر غور کیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء ہیں، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ ما کان محمد نبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، نبیوں کے لیے خاتم ہے اور مہر ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جن لوگوں نے بھی نبوت کا رسالت کا دعویٰ کیا وہ جھوٹے نبی ہیں،
آیت نمبر 41 سے 44 کے درمیان غور کیجئے، اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات بیان کی جا رہی ہے۔ آیت نمبر 45 سے آیت نمبر 48 کے درمیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دینے والے ہیں، خوشخبری سنانے والے ہیں، ڈرانے والے ہیں، اللہ کی طرف بلانے والے ہیں اور روشن چراغ ہیں۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 49 میں ہے کہ جن عورتوں سے نکاح کیا لیکن اس کو چھوئے نہیں، ملے نہیں، اب اس کو طلاق دے دیں گے تو اس کے لیے کوئی عدت نہیں ہے۔ پھر اسی طرح آیت نمبر 50 میں ان عورتوں کا تذکرہ ہے کہ عورتوں سے اگر نکاح کرنا ہے تو ان کو مہر دیا ہو، جیسے چچا کی بیٹی ہے، پھوپھی کی بیٹی ہے، پھر اسی طرح ماموں کی بیٹی ہے، خالہ کی بیٹی ہے۔ اس کے بعد ایک خاص چیز ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے کہ کوئی عورت اپنے آپ کو نبی کے لیے خاص کر دے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے، بغیر مہر کے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم شادی کر سکتے، لیکن مومن آدمی کے لیے وہ مہر دے کر شادی کرے۔ وہ امراۃ مومنۃ ان وهبت نفسها للنبی ان اراد النبی ان یستنکحها خالصۃ لک من دون المؤمنین۔ اس کے بعد آیت نمبر 51 اور 52 میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار حاصل ہے کہ اپنی بیویوں میں سے جن بیوی کے پاس آپ جائیں یا نہ جائیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باری متعین کر رکھی تھی۔ اب اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے جو صبر کیا ہے تو اس کا فائدہ یہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دوبارہ اور دوسری عورتوں سے نکاح نہیں کیا، تو یہ انعام ان کو ملا ہے۔ تو یہ اللہ کی طرف سے ایک اختیار تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار تو ملا تھا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی نہیں کی تاکہ ان لوگوں کے لیے تسلی ہو جائے۔ تو یہ چند باتیں اس طریقے سے بیان کی گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا تذکرہ زیادہ ہے، اس سے یہ بتانا مقصود ہے کہ عام عورتیں بھی اپنی زندگی میں سادگی کے ساتھ رہیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں، ہر چیز میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں۔ اگر ان کی زندگی ایسی گزرتی ہے تو ان کا فائدہ ہے، دنیا میں بھی فائدہ، آخرت میں بھی فائدہ، اور اپنے گھروں میں بیٹھی رہیں، زمانۂ جاہلیت کے عورتوں کی طرح نمائش وغیرہ نہ کریں۔ تو یہ سورہ احزاب ہے، یہ مدنی سورہ ہے، مدنی سورہ کے اندر اکثر مسائل بیان کیے جاتے ہیں، ہم اور آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری خواتین کو سادگی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔